आगे फिर वो ये कहता है, आगे ये कहता है ये कि आप यूरोपियन लैंग्वेजेस में ख़ास तौर पे अगर आप अंग्रेज़ी ज़ुबान है इसको देखें तो लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं, आर्सेनल का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, आर्सेनल, एडमिरल का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, कैबल का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, मूनसून अगर आपने नाम सुना होगा, ये मूनसून जो लफ्ज़ एक इस्तेमाल होता है, ये सारे अल्फाज वो ये कहता है कि ये सारे अल्फाज ये क्या है, अरबी उल असल हैं, अरबी उल असल हैं। यानी यूरोपियन लैंग्वेजेस में अगर आप तहकीक करें, रिसर्च करें तो बहुत सारे अल्फाज उन्होंने अरबों से लिए हुए हैं। आगे आएगा एक लफ्ज़ आएगा, अल्मैनिक का लफ्ज़ आएगा, अगर आपने सुना हो, मुझे नहीं पता इटली वाले उसको अल्मैनिक ही प्रोनाउंस करते हैं या नहीं करते, इंग्लिश जुबान में अल्मैनिक का लफ्ज़, ये जो अल का लफ्ज़ है, ये जैसे आप कहते हैं अल किताब आप कहते हैं, मिसाल अल का लफ्ज़, ये इस तरह के जितने अल्फाज होंगे ये सारे अरबी ज़ुबान से आए हैं। तो बहुत सारे यूरोपियन लैंग्वेज में मसलन जो साइंटिफिक लफ्ज़ हैं, ये उनकी अगर आप ओरिजिन देखेंगे, ओरिजिन भी इनकी अरबी हैं, तो उनसे भी पता चलता है कि ये जितने उलूम हैं, जितने नॉलेजेस हैं, ये यूरोपियन लैंग्वेजेस में या यूरोपियन कंट्रीज़ में ये मुसलमानों के थ्रू दाखिल हुए हैं। अब उसके बाद हम आते हैं इल्मुल फलकियात की तरफ, एस्ट्रोनॉमी। अब ये जो एस्ट्रोनॉमी है, इल्मुल फलकियात है, इसमें फिर वही जो प्रोफेसर हिटी है, प्रोफेसर हिटी, ये उनका एक रेफरेंस दिया हुआ है। अब वो रेफरेंस भी इंग्लिश जुबान में है, उसमें वही बात जो पिछले पैरे में हमने बयान की कि यूरोपियन लैंग्वेजेस में इस तरह बहुत सारे अल्फाज हैं जो अरबी में आए हैं। वो सारे जितने अल्फाज हैं, वो अक्सर अल्फाज अगर आप उस पर तहकीक करेंगे, रिसर्च करेंगे। अब मेरे जहन में असल में मेरे पास एक किताब थी, किताब मुझे मिली नहीं, यहाँ आज नहीं मिली, कहीं इधर उधर हो गई है। वो किताब थी, ये प्रोफेसर डॉक्टर हमीदुल्लाह उनका नाम है, प्रोफेसर डॉक्टर हमीदुल्लाह, शायद आपने नाम सुना हो। अब वो फौत हो गए हैं, बुजुर्ग आदमी थे, फौत हो गए, उनका विसाल हो गया है। तो ये पाकिस्तान के बनने से पहले ये यूरोप में आए हुए थे, ये नहीं थे, ये इंडिया और पाकिस्तान ही के किसी जगह के थे, लेकिन पाकिस्तान बनने से पहले ये यूरोप में, ये फ्रांस में रहते थे, फ्रांस में। डॉक्टर हमीदुल्लाह उनका नाम, अगर आप जाएंगे इंटरनेट पे उनका नाम आप करेंगे ना तो आपको उनका नाम मिल जाएगा। बहुत बड़े स्कॉलर, यानी फ्रेंच लैंग्वेज में सबसे पहले कुरान मजीद का तर्जुमा ये उन्होंने किया है। और वो 7-8 जुबानों के वो माहिर थे। इटालियन उनको आती थी, टर्किश जुबान उनको आती थी, और बहुत सारी तकरीबन कुछ 6-7 जुबानें उनको आती थी। ये आज से 5-6 साल पहले उनका विसाल हो गया, बुजुर्ग आदमी थे। तो वो उनकी एक किताब में, उसमें पूरा उन्होंने एक रिसर्च की हुई थी कि कौन कौन से लफ्ज़ जो हैं वो यूरोपियन लैंग्वेजेस में, साइंटिफिक अल्फाज, साइंटिफिक वर्ड्स यूरोपियन लैंग्वेजेस में ये अरबी उल असल हैं, यानी ये अरबी जुबान के अल्फाज हैं। उस पर पूरी उनके एक रिसर्च मौजूद है। तो ये एक अलग सब्जेक्ट है, या आप लोगों में से जिसको शौक होगा वो इस पर अगर रिसर्च करें तो ये बड़ी अच्छी है, जिसको कह सकते हैं बड़ा अच्छा मौजू है, कि इसमें आप ये रिसर्च करें कि आपकी इटालियन जुबान में कितने ऐसे अल्फाज होंगे जो अरबी जुबान से आए हैं। तो अब ये जो रेफरेंस है प्रोफेसर हिटी का, इनकी जो किताब है हिस्ट्री ऑफ द अरब्स, ये इंग्लिश जुबान में मैं पढ़ता हूँ, ये अब उनका रेफरेंस है। रेफरेंस वो आप ज़रा गौर से सुने। वो ये कहता है, यानी ये जो बात मैंने की है कि इनकी यूरोपियन लैंग्वेजेस में बहुत सारे अल्फाज ये अरब से आए हैं, ये अरबी जुबान के अल्फाज हैं, तो अब इस पर एक रेफरेंस होना चाहिए ना। अब ये रेफरेंस जो है ना, ये उसी प्रोफेसर हिटी का है। अब वो इंग्लिश में ये लिखता है कि not only are most of the stars names in European languages of Arabic origins, but a number of technical terms are likewise of Arabic etymology and testify to the rich legacy of Islam to Christian Europe. ये बड़ी उम्दा बात वो कहता है, ये यानी बड़ा अहम रेफरेंस है। ये आप लोग इस किताब में हाजी साहब के पास मौजूद है, बाद में ये रेफरेंस ज़रूर नोट कर लें। वो ये कहता है कि नॉट ओनली आर मोस्ट ऑफ द स्टार, वो कहते हैं कि ये आसमान में जितने स्टार हैं, जो सितारे हैं, सितारों के नाम, कहते हैं कि न सिर्फ ये कि अक्सर सितारों के नाम, नेम्स इन यूरोपियन लैंग्वेजेस ऑफ अरबिक ओरिजिन्स, यानी काफ़ी सारे स्टार सितारे ऐसे हैं कि जिनके नाम जो है वो अरबिक ओरिजिन के हैं, वो अरबी ज़ुबान से लिए गए हैं। बट अ नंबर ऑफ टेक्निकल टर्म्स, बल्कि इसके अलावा जो बहुत सारी टेक्निकल टर्म्स हैं, टेक्निकल टर्म्स आर लाइकवाइज ऑफ अरबिक एटिमोलॉजी,
وہ کہتے ہیں کہ یہ بہت ساری جو ٹرمز ہیں وہ بھی اسی طرح عربی زبان کے ہیں یا عربی گرامر سے لیے گئے ہیں یا عربی سے اخذ کیے گئے ہیں. آگے جو آخری اس کا جملہ ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. and testify to the rich legacy of Islam to Christian Europe. وہ کہتے ہیں کہ یہ اسلام کا ایک ورثہ ہے. یہ ایک اسلام کا کیا ہے؟ ورثہ ہے. جو اسلام نے یہ ورثہ دیا ہے. کن کو یہ ورثہ دیا ہے؟ کرسچن یورپ کو یہ ورثہ اسلام نے دیا ہے. اب یہ جو ریفرنس ہے یہ ریفرنس بھی کسی مسلمان کا نہیں ہے، مطلب کہ کوئی کہہ سکے کہ یہ تو بس آپ لوگ مسلمان ویسے ہی باتیں کرتے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. نہیں، یہ ایک ویسٹرن سکالر ہے، نان مسلم سکالر ہے، اور وہ یہ لکھتا ہے کہ یہ جو یورپ کو بہت سارا کچھ علم اور نالج دیا ہے، یہ کن لوگوں نے دیا ہے؟ یہ مسلمانوں نے دیا ہے. اب اس کے بعد ایک مختصر ویسے ہی آپ کو یہ مثلا ابن رشد ہے. ابن رشد، آپ نام لکھیں ابن رشد. اب ابن رشد جو ہے، اگر آپ یعنی انٹرنیٹ میں آپ ابن رشد لکھیں گے تو بہت سارے لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہوگا. یورپین نے ان کا نام چینج کر دیا. اب ان کا نام جو ہے وہ یورپین لوگ جب لیتے ہیں وہ یعنی اس کو اویرس جو ہے نا، اویرس یہ پروناؤنس کریں گے، اور یہ مسلمان سائنٹسٹ ہے ابن رشد. اب آپ لوگوں میں سے کئی لوگ یہ نام شاید پڑھ کے آپ سمجھتے ہوں گے کہ شاید یہ کوئی ویسے یورپین سکالر ہوگا. انہوں نے نام اس کا چینج کر دیا، اویرس رکھ دیا اس کا نام، حالانکہ یہ ابن رشد ہیں. اب ابن رشد اس کی باقاعدہ فقہ پہ ان کی کتاب ہے، فقہ پہ یہ کتاب ہے، یہ ان کی کتاب ہے اسلامک فقہ پہ، یعنی اتھینٹک بڑی بہترین کتاب ہے یہ اسلامک فقہ پہ ابن رشد کی. اب یہ جو ابن رشد ہے ان کو یورپین لوگ اویرس کہتے ہیں. اگر آپ اب جا کر انٹرنیٹ پہ یہ الفاظ لکھیں گے تو وہاں پہ آئے گا اسلامک. یہ جو شخص تھا، یہ شخص جس کو کہتے ہیں یہ فلسفی تھا. فلسفہ، پورا جو فلسفہ گریک فلسفی ہے اس کو عربک میں ٹرانسلیٹ اس نے کیا ہے. پھر اس کی کتابوں سے یہ ٹرانسلیٹ ہو کر یورپین لینگویجز میں گیا. یہ وہ ہستی ہے، یہ وہ شخصیت ہے. اب ویسے ہی میں وہ یہ اس کتاب میں نہیں ہے، تھوڑا سا ہم پاکستان میں جو لوگ مثلا جنہوں نے انگلش لٹریچر، اگر کسی نے آپ لوگوں میں سے پتہ نہیں آپ لوگوں میں سے کوئی پاکستان میں پڑھا ہے یا نہیں پڑھا، پاکستان میں جو انگلش لٹریچر جو ماسٹر ہوتا ہے، انگلش لٹریچر جو ہوتا ہے، اب انگلش لٹریچر میں کتاب پڑھائی جاتی ہیں. یہ ویسے اس کو اگر آپ لوگ لکھیں تو لکھنا چاہیں تو لکھ لیں، یا ویسے سننا چاہیں تو سن لیں. انگلش لٹریچر میں کتاب پڑھائی جاتی ہے، اس کا نام ہے دا پوئٹکس. ایک کتاب پڑھائی جاتی ہے دا پوئٹکس، اس کا نام ہے دا پوئٹکس، یعنی اور یہ کتاب انگلش لٹریچر میں پڑھائی جاتی ہے. اچھا، اب یہ جو کتاب ہے، یہ دا پوئٹکس، یہ جو کتاب ہے، یہ ہم بھی میں خود جب پڑھتا تھا پاکستان میں تو پتہ نہیں تھا کہ یہ کتاب کس نے ٹرانسلیٹ کی. اتنا پتہ تھا کہ یہ کتاب یہ لکھی ہوئی ہے افلاطون نے لکھی ہے. افلاطون نے، جس کو انگلش میں پلیٹو کہتے ہیں، پلیٹو. تو انگلش لٹریچر میں ان کی کتاب پڑھائی جاتی ہے پاکستان میں. غالباً اگر آپ لوگوں میں سے کوئی اٹلی میں انگلش لٹریچر پڑھتا ہو تو وہاں بھی پڑھائی جاتی ہوگی، لیکن یہ بہت پرانی کتاب ہے اور یہ افلاطون نے لکھی ہے. 2000 سال پہلے یا 2500 سال پہلے پرانی کتاب ہے، پلیٹو کی لکھی ہوئی کتاب. تو یہ کتاب انگلش لٹریچر میں پڑھائی جاتی ہے، اور یہ جس کو کہہ سکتے ہیں کہ کلاسیکل کتاب ہے. پوری جو مثلا انگلش لٹریچر ہے، جو آدمی پڑھنا چاہے اس کے لیے یہ کتاب پڑھنا بہت ضروری ہے. اب اس کتاب میں کیا ہے؟ اس کتاب میں یہ جو سمپل مثلا جو ڈرامہ ہوتا ہے، ڈرامہ مثلا آپ کوئی فلم دیکھتے ہیں، کوئی ڈرامہ ہوتا ہے تو اس میں پلاٹ ہوتے ہیں، سین ہوتا ہے، ڈرامہ کیسے لکھا جاتا ہے، ناول کیسے لکھا جاتا ہے، اس میں یہ چیز اس میں ڈیفائن کی گئی ہے کہ آپ نے اگر لکھنا ہے، کوئی ڈرامہ لکھنا ہے تو ڈرامہ کیسے ہو، اس میں پلاٹ کیسے ہو، سین کیسے ہو. یعنی یہ سبجیکٹ ہے جو یہ کتاب ڈسکس کرتی ہے. اب مجھے حیرت ہوئی جب مجھے پتہ چلا کہ یہ کتاب انگلش زبان میں یا یورپین لینگویجز میں یہ عربی سے ٹرانسلیٹ ہو کر گئی ہیں. یہ حیرت کی بات ہے کہ یہ کتاب جو ہم انگلش لٹریچر میں پڑھتے ہیں اور پوری یورپین ورلڈ اس کو پڑھتی ہے، جو لٹریچر جو لوگ پڑھتے ہیں، اس کتاب کو عربوں نے سب سے پہلے لاتے ہیں، یہ گریک زبان سے سب سے پہلے عربوں نے ٹرانسلیٹ کیا، اور عربی زبان سے ٹرانسلیٹ ہو کر یہ پھر یورپین لینگویجز میں ٹرانسلیٹ ہوئی، اور آج تک وہی ٹرانسلیشن پڑھائی جاتی ہے.
تو یہ ویسے میں نے آپ کو پاسنگ ریفرنس دے دیا کہ مسلمانوں کا کتنا یعنی کنٹریبیوشن ہے لٹریچر کے باب میں بھی اور ہر ایک باب میں. تو یہ جو ابن رشد میں نے آپ کو نام لکھوایا ہے، یہ کون سائنٹسٹ ہے؟ اس نے سب سے پہلے جس چیز کو دریافت کیا، یعنی ان کا یعنی اور تو بہت ساری ان کی مطلب کنٹریبیوشنز ہیں، لیکن سب سے پہلے یہ چونکہ اب ہم اسٹرانومی پڑھ رہے ہیں، علم الفلکیات، تو سب سے پہلے یہ جو سورج ہے نا، سورج کہتے ہیں سورج کے اوپر جو سپاٹس ہیں، سپاٹس یا داغ ہیں، سورج کے اوپر سپاٹ یا داغ، یہ اس چیز کو ابن رشد نے دریافت کیا. سب سے پہلے اس چیز کو دریافت کرنے والے یہ کون تھے؟ یہ ابن رشد تھے. پھر اس کے بعد یہ ایک ریفرنس وہ کہتے ہیں کہ یہ جو گریگورین کیلنڈر اس کو کہتے ہیں. اب یہ گریگورین کیلنڈر کیا ہے؟ گریگورین کیلنڈر یہی جو مثلا یہ جنوری، فروری، مارچ، اپریل، یہ جو پورا کیلنڈر ہے. اگر آپ لوگ یہ جو انٹرنیٹ پہ ویکیپیڈیا جس کو کہتے ہیں، ویکیپیڈیا، وہاں پر اگر آپ دیکھیں گے تو وہاں کسی مسلمان کا نام نہیں نظر آئے گا. گریگورین پیریڈ یہ ایک لفظ ہے، گریگورین پیریڈ، گریگورین کیلنڈر اس کو کہتے ہیں. اب گریگورین کیلنڈر کون سا ہے؟ یہ جنوری، فروری، مارچ، اپریل، مئی، یہ جو سارا کیلنڈر ہے پورا. اگر آپ انٹرنیٹ پہ جا کے آپ ویکیپیڈیا کو دیکھیں گے تو وہاں پہ مسلمان کا ذکر نہیں ہے. اور یہ کیلنڈر سب سے پہلے مرتب کرنے والا یا اس کا سٹرکچر بنانے والا یہ کون تھا؟ یہ عمر خیام تھا. یہ بھی ایک مسلمان تھا جس نے یہ پورا کیلنڈر بنایا. عمر خیام ان کا نام تھا. عمر خیام. پھر اس کے بعد یہاں پہ یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ خلیفہ مامون الرشید. خلیفہ مامون الرشید. زین دروازہ ذرا بند کرو جاؤ. خلیفہ مامون الرشید کہتے ہیں کہ ان کے زمانے میں خلیفہ مامون الرشید، اب یہ خلیفہ مامون الرشید کا جو زمانہ ہے دوسری تیسری جو سینچری ہے مسلمانوں کی، یہ وہ زمانہ ہے. کہتے ہیں کہ خلیفہ مامون الرشید کے زمانے میں جو زمین کی پیمائش نہیں، زمین کی پیمائش وہ باقاعدہ پیمائش ہو چکی تھی. پوری زمین کی پیمائش انہوں نے کر دی تھی. زمین کی پیمائش یہ خلیفہ مامون الرشید کے دور میں کمپلیٹ ہو گئی. اور کہتے ہیں کہ آج کے دور میں جو وہ ریزلٹس انہوں نے دیے ہیں زمین کی پیمائش کے، کہ آج بھی انسان حیران رہ جاتا ہے کہ اس دور میں اتنا انہوں نے ایکوریٹ یعنی زمین کی پیمائش کی ہے. جو آج مثلا ہمارے پاس اتنے انسٹرومنٹس ہیں، ہمارے پاس ہر ایک مطلب سہولت موجود ہے، اس زمانے میں یہ سہولتیں نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود جو زمین کی پیمائش اس دور میں انہوں نے کی تھی اور اس کے جو ریزلٹس ہیں وہ انتہائی حیران کن ریزلٹس ہیں. پھر اس کے بعد یعنی مختلف لکھا ہوا، یعنی مختصر اب ہم پڑھیں چونکہ یہ ٹاپک بہت زیادہ وہ ہے، وسیع ٹاپک ہے، تو اس سے اب ایک اور ویسی ریفرنس آپ کو بتا دیتا ہوں. تاکہ ہم کمپلیٹ کریں یہ جو ٹاپک ہے. آج وقت بھی ہمارے پاس نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ مثلا ایک جو یورپ میں مثلا آج کل ایک سبجیکٹ پڑھایا جاتا ہے جس کو کہتے ہیں آبزرویشنل ایسٹرانومی، اس کو کہتے ہیں آبزرویشنل ایسٹرانومی اس کو کہتے ہیں. یعنی ایک سبجیکٹ ہے ایسٹرانومی کے، اس میں آبزرویشنل ایسٹرانومی. اب اس میں کہتے ہیں کہ یہ جو آبزرویشنل ایسٹرانومی ہے اس میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے المانک. المانک یہ لفظ بھی عربی زبان کا لفظ ہے، المانک. اب یہ المانک کا جو لفظ ہے یہ عربی زبان کا ایک لفظ ہے المناخ. عربی زبان کا لفظ ہے المناخ. المناخ، المناخ کا معنی ہے موسم. المناخ کا معنی کیا ہے؟ موسم. یعنی یہ سارا یہ جو ہے یہ عربی زبان سے لیا گیا، یہ نالج ہی وہیں سے آیا ہے. تو کہتے ہیں کہ یہ جو آبزرویشنل ایسٹرانومی ہے یہ بھی پورا سسٹم کنہوں نے بنایا تھا؟ یہ مسلمانوں ہی کا، جس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک ایجاد تھی مسلمانوں کی. مسلمانوں نے یہ سبجیکٹ انٹروڈیوس کروایا. پھر اس کے بعد ایک اس زمانے میں ایک آتھر ہے، مسلمان آتھر، ایک بزرگ شیخ عبد الرحمن الصوفی. شیخ عبد الرحمن الصوفی، ان کی باقاعدہ اس سبجیکٹ کے اوپر ایک کتاب بھی انہوں نے لکھی ہوئی تھی. یہ جو آبزرویشنل ایسٹرانومی ہے اس کے اوپر ایک بزرگ آدمی ہے جن کا نام میں نے لکھوا دیا شیخ عبد الرحمن
अस्सूफी, उनके किताब और किताब का नाम है किताबो सुवरिल कवाकिब, उनकी किताब का नाम है किताब, फिर आप लिखें स्वाद वाव रे, स्वाद वाव रे, किताब लिखें, फिर लिखें स्वाद वाव रे, फिर आप लिखें अल कवाकिब, अल कवाकिब, अल कवाकिब। इसका नाम यानी अब अगर आप तेजी के साथ इसको पढ़ें तो इसको पढ़ेंगे किताबो सुवरिल कवाकिब, और इसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन है, यानी ये जो किताब है जो मैंने आपको नाम लिखवाया है, इंग्लिश इसका नाम है फिगर्स ऑफ द स्टार्स, फिगर्स ऑफ द स्टार्स, फिगर्स ऑफ द स्टार्स। और उसमें ये जो सब्जेक्ट है, ये जो मैंने आपको बताया ऑब्जर्वेशनल एस्ट्रोनॉमी, ये इसकी यानी बुनियाद इस किताब ने फराहम की, जो आज की मसलन जदीद जिसको कह सकते हैं डेवलपमेंट इस सब्जेक्ट में हुई है, उसकी बुनियाद ये किताब ठहरी है। यानी इस किताब में उन्होंने ये जो सब्जेक्ट है पूरा बयान किया, उसकी बेसिस बयान की है, उसके फंडामेंटल्स बयान किए हैं। अब असल में यानी बातें तो बड़ी निकलती हैं। अब ये शेख अब्दुर्रहमान अस्सूफी का जो लफ्ज़ है अस्सूफी, ये लफ्ज़ ये आपको काम आ सकता है जब आप लोग तसव्वुफ के बारे में पढ़ें, तसव्वुफ के बारे में जब आप सब्जेक्ट पढ़ेंगे, क्योंकि हमारे अंदर भी मुसलमानों के अंदर कुछ लोग तसव्वुफ का इनकार करते हैं, तो ये नाम ज़रा ज़हन में रखना, जब आप तसव्वुफ के बारे में पढ़ेंगे तो आपको ये नाम काम आएगा कि ये जो लोग एतराज़ बाज़ों का तसव्वुफ पे करते हैं कि तसव्वुफ का कोई वजूद नहीं है, उस ज़माने में मुसलमानों में बाकायदा तसव्वुफ होता था और लोगों के नाम होते थे अस्सूफी। ये वैसे मैंने बाय द वे बात समझा दी, उसका ताल्लुक हमारे इस सब्जेक्ट के साथ नहीं है, सिर्फ सूफी के लफ्ज़ से। अच्छा, उसके बाद फिर वो कहते हैं एक और मुसलमान साइंटिस्ट है, उनका नाम है इब्नुल हैसम, एक और मुसलमान साइंटिस्ट है इब्नुल हैसम, यानी ये वो साइंटिस्ट है जिन्होंने एस्ट्रोनॉमी के ऊपर लिखा है, इब्नुल हैसम। अब इब्नुल हैसम का भी जो अरबी नाम है उन्होंने चेंज कर दिया। अब अरबी यानी अंग्रेजी जो है, अंग्रेज उनको जानते हैं अल हैज़न, अल हैज़न यानी ALHAZEN, अल हैज़न। यानी अगर आप अंग्रेजी में देखेंगे अल हैसम लिखेंगे तो शायद आपको ये नाम ना मिले, लेकिन अगर आप अल हैज़न लिखेंगे तो आपको नाम मिल जाएगा, और पूरी इनकी आपको इटली जुबान में हो सकता है, अगर आपको वो विकीपीडिया हो तो वहाँ पे आप अल हैज़न लिख दें तो उनके हवाले से पूरी आपको हिस्ट्री आ जाएगी कि ये किस किस सब्जेक्ट के माहिर थे। अब पता नहीं अब आज हम यानी उस तक पहुँच सकते हैं या नहीं पहुँच सकते, लेकिन मैं मुख्तसरन इनका बता दूँ कि ये जो अल हैज़न थे इन्होंने एस्ट्रोनॉमी के ऊपर तो लिखा है बहुत, जो इनकी कंट्रीब्यूशन दुनिया को है मुसलमान, जो उससे पहले किसी ने नहीं की। ये जो आंखों का है, आंखों का यानी आंखों के हवाले से इनकी पूरी रिसर्च है कि ये जो आंख है ये कैसे फंक्शन करता है, बाकायदा इस पर इनकी किताबें हैं कि ये आंख कैसे फंक्शन करता है। और इनकी जो रिसर्चेस थी बाद में उन रिसर्चेस को बुनियाद बनाकर ये जो कैमरा है, कैमरा ये वजूद में आ गया। यानी ये इब्नुल हैसम जो था ये उनकी कंट्रीब्यूशन थी टू द वर्ल्ड, टू द यूरोपियन वर्ल्ड और टू द होल वर्ल्ड, क्या कि इन्होंने मतलब एस्ट्रोनॉमी के ऊपर भी लिखा। तो आगे वो कहते हैं कि ये एस्ट्रोनॉमर थे एस्ट्रोनॉमी के अंदर इब्नुल हैसम, ये वैसे आप रेफरेंस लिख दें, आगे तफसील के साथ आ जाएगा। आगे एक बड़ी मतलब दिलचस्प बात उन्होंने लिखी है यहाँ पर, और वो दिलचस्प बात ये है कि एक साइंटिस्ट थे और उनका नाम था अब्बास इब्न फरनोस अल कुर्तबी। ये एक साइंटिस्ट थे, मुसलमान साइंटिस्ट। अच्छा, ये जो अब्बास इब्न फरनोस अल कुर्तबी है, इनका जो ज़माना है, जो एज है, पीरियड है, कौन सा है, ये 3री सदी हिजरी के हैं, 3री सदी हिजरी। अब आप लोगों को हिजरी का तो पता होगा ना, जो इस्लामिक सेंचुरी है ना, इस्लामिक सेंचुरी उसको हिजरी कहते हैं। तो ये 3rd सेंचुरी, अभी कौन सी सेंचुरी चल रही है, 15th सेंचुरी चल रही है। तो ये आप यूं समझ लें कि आज से 1100 साल पहले या 1200 साल पहले के स्कॉलर हैं। अब जो दिलचस्प बात है कि ये बाकायदा इन्होंने अपने घर में कैसे कमरा बनाया हुआ था,
کمرہ انہوں نے بنایا تھا، اور وہ کمرہ کیا تھا؟ یہ جو آج کل اگر آپ لوگوں میں سے کوئی گیا ہو پلانیٹوریم، کوئی آپ لوگوں میں سے گیا ہے پلانیٹوریم میں؟ پلانیٹوریم کا لفظ تو سنا ہوگا آپ لوگوں نے نا. یہ جو پلانیٹوریم ہوتا ہے، آپ جاتے ہیں، کمرہ ہوتا ہے، گول کمرہ ہوتا ہے، اس میں پورا آپ دیکھ سکتے ہیں چاند ستارے وغیرہ. یہ 3 صدی ہجری میں اپنے گھر میں انہوں نے پلانیٹوریم بنایا ہوا تھا، اور اس میں کہتے ہیں کہ ستارے نظر آتے تھے، بادل نظر آتے تھے، اور یہ جو بجلی چمکتی ہے، یہ سارا گرج چمک بجلی چمکتی ہے، یہ باقاعدہ اس زمانے میں 3 صدی ہجری میں یہ جو سائنٹسٹ ہے، گھر میں انہوں نے کس طرح کا کمرہ بنایا تھا پلانیٹوریم، جو بعد میں جس کا آگے ڈیولپ ہوا، یہ موجودہ دور میں آپ دیکھتے ہیں، تو اس نے اپنے گھر میں بنایا ہوا تھا.